حال چال ٹھیک ہوتے پیسے ٹھیک ہے میں محمد امیر ہمزا سارے دفعہ یوٹیوب چینل ملتان کرتا ہوں اج تک میں اپنے رات کی روٹین دسے نا کہ رات کی روٹین مطلب دیہات کے رات کی روٹین کیویں ہوتی دیہات کے رات کی روٹین جیڑی ہے نا وہ ہوتی تو کافی جلدی سمجھ والی ہے لیکن میں جڑا ہے تھوڑا جہا لیٹ تھی میرا کیونکہ دکان بھی اپنی کافی جلدی پہلے بند کر دینا کیونکہ سبزی کا جڑا میرا کام ہے مغرب کے ٹائم اپنی شاپ بھی بند کر دینا اندر بعد اپنے ابو کو لینا انہوں کی شاپ بند کروا کے آنا نال نال جڑا اپنا یہ پرچون والا کام بھی انہوں کے نال نال سنبھال ہی رکھدا ہوں موٹر سائیکل جڑی ہے وہ حالی فی الحال وہ کھلی پی ہے ایک کل ان شاء اللہ تیار کرنے اور یہ پورا ولوگ آ سی یہ دیکھو موٹر سائیکل جڑا ہے ہونی ٹائم پوری پوری تو پوری کھلی پی ہے ہونی ٹائم فریج کے بوتل لاؤن سب تو پہلے جڑا ہے کوک اندر بعد سٹنگ ہوں فریج کے پاس میں سائڈ کا جڑا ہے نا بلب وہ تھوڑا جہ بلب جڑا نا سڑا سڑے اور یہ میرا جڑا بستر ہے یہ پکھا جڑا کہ بہر لا کے میں سمجھا ہوں فریج کے بعد ٹائم بوتل چیک کرنے جڑی جڑی بوتل لگن والی اسی بوتل کو لے سوں تو جڑے جڑے ویور نے بوتل پی ہونی وہ بھی آ گئی کیونکہ وہ بوتل پینے بوتل ہوں چیک کرے سا جڑے جڑے ختم ہو سن وہ لا دے سا ٹائم جڑا ہے سٹنگ دے کوک یہ شارٹ انہوں کو لینا انہوں کو لاؤن کے بعد اپنا بستر بہر بستر بہر رکھ کے بل اپنا سمن کا نہیں سمن ہوں اتو بوتل چینا میرے خانے بوتل لینا بوتل لاؤن کے بعد یہ شاپ کا بھی کام نال نال سنبھالنا پہنتے یہ بھی کیونکہ ڈو کام والے نال نال کرنے پہنے اتو ڈو بوتل چاہ کے ویسا ہوں بوتل لے سا بوتل لا کے بوتل میں لا کے نہ بوتل لاؤن کے بعد جو ہے دوبارہ لا کے بعد بلاگ کا آغاز کر رہے سا بوتل وغیرہ سارے ہی ٹائم لگ چکے ہیں فریج کے بچ ان کو لاؤن کے بعد جڑا ہے اپنی شاپ کا جڑا مین چیز ہے وہ لاک لاؤنا لاک لینا لاک لاؤن کے بعد بل اپنا مجھے بستر باہر کٹے سو بیاہ جڑا ہے روٹی تقریباً سات ساڑھے سات بجے تک پک پہ مغرب کی اذان تھی روٹی بھی تیار ہوتی نماز پڑھ کے بندہ روٹی کھا کے دے کیونکہ شہروں کی روٹین چینج ہوتی ہے انہوں کی جڑی روٹین ہے کوئی بارہ بجے کوئی ڈھا بجے کوئی گیارہ بجے وال انہوں کے دوپہر بھی کھانے پکتے ہیں سارے جڑا سویرے پک سی شام کو جڑا سارا پکایا سویرے بھی اندر کھا کے دی دوپہر کو اگر بچایا تو اندر سبزی کا بھی کام ہے اور اندر میری اپنی یعنی کہ جڑی ہے موٹر سائیکل وغیرہ بھی کوئی آ بنے تھا وہ کو بھی بنا دیتا میرے دوست کی موٹر سائیکل ہے وہ کو بھی بنے نا یہ کہ کام سیکھنے دا فائدہ بھی ہے اور دوجا میرے کو جڑا نقصان سب تو بڑا ہے کہ میں دکان نہیں بنا سکا دکان کیڑی وجہ کول نہیں بنا سکا غربت کی وجہ کول پچھلے جڑے مطلب اتنا یہ کہیں بوروں کول کہ دکان دے پیسے کٹھے تھی ونے نہیں اتنا کہ وہ زار گئے کہ کتنے بڑھا گئے ان شاء اللہ کوشش یہ ہے کہ جلد از جلد جڑا ہے نا اپنی بھی دکان کا بندوبست نال دے نال کیتا ونجے تاکہ جڑا ہے نا پریشان یا مشکل ہر اللہ تعالیٰ ہر آزمائش کو انسان کو گزرے دے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے الحمدللہ انہیں جڑے حال بھی رکھے شکر الحمدللہ ہوں جڑا ہے کام کافی زیادہ جڑا میرا ہوں تقریباً ختم تھی کہ ہوں جڑا کام ہے وہ سنبھل دے تے چار پائی جڑا ہے وہ پیر کٹے نا پکھا بھی پکھا لینے ہیں اور فریج کا ڈھکن ہونی ٹائم بند کرے ہیں یہ فریج چھ بہت مہنگی دوجے خانے چیک کرے ان تقریباً چیزاں اوکے ہیں پکھے کی تار وغیرہ ہوں جی وہ ٹائم لگ چکی ہے کیونکہ انہیں سوچ کے نہیں کہ میں فریج والی تار کنیکٹ کیتے فریج بھی جڑا میرا چالو ہے تو بہر والا پکھا وہ چیک کرنے تو ہوں میرا جڑا ہے بستر بھی تقریباً ریڈی ہے یہ میرا بستر ہے یہ ٹائم بارو ریڈی ہے کیونکہ بہر سمنا ہونا تاکہ یہ کہ گھروں کو بھی یہ مل بنے اللہ تعالیٰ ہر گھر کی حفاظت فرماوے چوری چکاری کو جڑے حالات ہیں غربت ہے ہوں سبزی کے پیسے جڑا ہے وہ رکھنے سارے دن کی جی حق حلال کی کمائی کی محنت ہے وہ میری یہ ہے گنتا تو میں سویرے آئی نہ کو کیونکہ این ٹائم نہیں گنتا ہوں سویرے وال جس ٹائم منڈی گیا والوں ٹائم گنی گیا اللہ تعالیٰ نے کتنی بچت دیتی ہے کتنا یہ رزق نصیب اللہ تعالیٰ دے ہاتھ چاہیے انسان کو اپنی کوشش تو محنت جاری رکھنی چاہیے ہے کدیں بھی ہمت نہ ہارو اللہ تعالیٰ ساتھ دے والا انسان کا ہوں جڑا ہے پسینہ بھی کافی زیادہ آیا ہے
ਅਤੇ ਨੀਂਦਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਈ ਖੜੀ ਹੈ। ਸਵੇਰੇ ਵੱਲ ਉੱਠੇ ਜਾਣਾ ਪਾਉਂਦੇ, 4-5 ਵਜੇ 5:30 ਵਜੇ ਵੱਲ ਉੱਠਣਾ ਪਾਉਂਦੇ। ਦਿਹਾਤ ਦੀ ਰੂਟੀਨ ਇਵੇਂ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਪਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਮਿਹਨਤ ਕਰੇ ਸੋ ਤਾਂ ਫਲ 'ਚ ਸੋ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਅੱਜ ਦੀ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰ ਦਿਵਾ। ਦੁਆ ਮੈਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਮਿਲਸੂ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।